बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम, मैं हूं आपका मेज़बान ज़ीशान अली। इस्लाम से पहले की तारीख़ को अगर गौर से पढ़ा जाए तो ये बात अच्छी तरह मालूम हो जाती है कि उस वक्त आलम इंसानियत मुख्तलिफ़ किस्म की माशरती व अखलाक़ी बीमारियों से दो चार था। तालीम व तरबियत का फ़ुक़दान था, ज़ुल्मत व जहालत उरूज पर थी, गुर्बत व अफलास ने डेरे डाल रखे थे। ऐसे में ज़ालिमाना व जाहिलाना रसूमात का जन्म लेना एक ज़ाहिरी बात है। ऐसे ही जाहिलाना रसूमात में से एक नाज़ेबा रस्म बास कबीलों में बेटी को ज़िंदा दरगोर करने की भी थी। इस रस्म की बुनियाद बेजा गैरत पर मबनी थी कि कल किसी की बेटी किसी को देना न पड़े, किसी के सामने हमारी नज़रें झुक न सकें। इसलिए जो भी बेटी किसी के घर में पैदा होती तो वो उसे ज़िंदा ज़मीन में दफन कर देता। बेटियों को गिरी हुई निगाह से देखा जाता था और अपने कमज़ोर होने की अलामत समझते थे। ऐसे माहौल में अल्लाह के रसूल ने आकर लोगों को बेटियों के हुकूक़ को पहचानवाया। वो रसूल जो पूरी दुनिया के लिए रहमत बनकर आया, उसने ख़ुद अपनी बेटी का एहतराम करके बताया कि ऐ लोगों, बेटियां तुम्हारे लिए ज़िल्लत व रुसवाई का सबब नहीं बल्कि बाइसे रहमत है। जिसकी इज़्ज़त व एहतराम का मुज़ाहरा कायनात का रसूल इस अंदाज से कर रहा है कि जब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा दाखिल होती थी तो पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्तक़बाल के लिए खड़े हो जाते थे और अपनी जगह पर उन्हें बिठाते थे। इलाही शख्सियात न किसी की तारीफ़ और तौसीफ़ की मोहताज होती हैं और न किसी की अज़मत सराई से उनके मकाम व मर्तबे में कोई इजाफ़ा होता है। इसके बावजूद भी अगर कोई किसी अजीम और बाफ़ज़ीलत हस्ती की शान में अक़ीदत का इजहार करता है तो अक़ीदत का इजहार उस चाहने वाले की अज़मत और बका का सबब बनता है। इन इलाही शख्सियात में से एक हस्ती सैयदा कौनैन सिद्दीक़ा ताहिरा हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की ज़ात है, जिनकी शान में एक तरफ कुरान मजीद मदह सराई कर रहा है तो दूसरी तरफ हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आइम्मा ताहरीन अलैहिस्सलाम के फ़रामीन मौजूद हैं। इसी तरह मुफ़क्किरीन आलम भी मदह, अज़मत और सैयदा फ़ातिमा ज़हरा में अपनी अक़ीदत के फूल निछावर करते नज़र आ रहे हैं। कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनसे मोहब्बत इंसान की फितरत में शामिल है। उन्हीं चीज़ों में से कमाल और एहसान भी है और साहिब कमाल और मोहसिन से मोहब्बत उनके कमाल और एहसान की वजह से होती है। एहसान कभी ज़ात फ़र्द पर और कभी पूरे माशरे पर किया जाता है। माशरे पर एहसान से मुराद समाजी, माशरती, सियासी, इल्मी और दीनी खिदमात होती हैं और उन खिदमात की वजह से लोग उन्हें पसंद करना शुरू कर देते हैं। इसी तरह अच्छी सिफ़ात व कमालात के हामिल अफराद भी दो किस्म के होते हैं। कुछ काबिल तारीफ़ होते हैं लेकिन उन्हें ज़िंदगी के लिए नमूने अमल के तौर पर माना नहीं जाता, और कुछ ऐसे बाकमाल अफराद होते हैं जो दूसरों के लिए नमूने अमल बन जाते हैं। इसी तरह नमूने अमल अफराद भी एक जैसे नहीं होते। कुछ अफराद ख़ास ज़माने व मकान, दीन व मज़हब और कौम व मुल्क तक महदूद होते हैं और कुछ अफराद किसी भी महदूदियत से बालातर होकर आफाकी और आलमगीर होते हैं और उन्हें नमूने अमल और मिशल राह समझने वाले हर कौम और हर मुल्क में होते हैं। उन्हीं आफाकी और आलमगीर शख्सियात में से एक शख्सियत बिनते रसूल जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की ज़ात बाबरकत है, जिनकी शान में खुदावंद करीम ने कुरान मजीद में जगह जगह कसीदा पढ़ा है। एक जगह पर फरमाता है, बेशक हमने आपको कौसर अता किया। दूसरी जगह पर इस अंदाज में गुफ्तगू की है कि पैगंबर इल्म आ जाने के बाद जो लोग तुमसे कट हुज्जती करें उनसे कह दीजिए कि आओ हम लोग अपने अपने फ़र्जंद, अपनी अपनी औरतें और अपने अपने नफ्सों को बुलाएं और फिर खुदा की बारगाह में दुआ करें और झूठों पर खुदा की लानत करार दें। तमाम मुअर्रिखीन का इस बात पर इत्तेफाक है कि इस आयत में औरत से मुराद जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा है। आपका नाम फ़ातिमा, लक़ब ज़हरा, सिद्दीक़ा, ताहिरा, ज़किया, राज़िया, मर्ज़िया, सैयदतुल निसाइल आलमीन वग़ैरह हैं। आपकी मशहूर कुन्नियत उम्मुल आइम्मा, उम्मुल हसनैन, उम्मे अबीहा वग़ैरह हैं। आप मनासिब इलाहिया में से नबूवत, रिसालत
اور امامت پر فائز تو نہ تھیں، لیکن تمام انسانوں کے لیے بالعموم اور عالمین کی تمام خواتین کے لیے بالخصوص نمونہ عمل تھیں۔ آپ کی حیات طیبہ اگرچہ مختصر تھی، لیکن اپنی ولادت سے لے کر شہادت تک کا ہر لمحہ، ہر قول و فعل باعث ہدایت ہے۔ آپ کے بارے میں کچھ لکھا لیکن پھر بھی کچھ نہیں لکھا۔ حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی شان اور عظمت میں جہاں قرآن مجید کی بہت سی آیات موجود ہیں، وہیں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیثیں بھی ملتی ہیں۔ آپ فرماتے ہیں فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے، کبھی فرماتے ہیں فاطمہ میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، کبھی کہتے ہیں کہ فاطمہ میرا دل ہے، کبھی دل کا قرار، کبھی فرماتے ہیں فاطمہ اپنے باپ کی ماں، کبھی فرماتے ہیں فاطمہ خواتین عالم کی سردار ہیں، اور کبھی فرماتے ہیں فاطمہ کی خوشنودی میری خوشنودی اور فاطمہ کی ناراضگی میری ناراضگی۔ جس نے فاطمہ زہرا کو خوش رکھا اس نے مجھے خوش کیا، اور جس نے فاطمہ کو ناراض کیا اس نے مجھے ناراض کیا۔ تاریخ نسواں کا مطالعہ اور مشاہدہ بتاتا ہے کہ نسب کی بنیاد پر شاہان وقت، حکمران اور دیگر امیر گھرانوں سے تعلق رکھنے والی خواتین عموماً ایسے کاموں کو انجام نہیں دیتی جنہیں عام طور پر معاشرے کی باقی خواتین انجام دیتی ہیں۔ لیکن کیا شان ہے خیر النساء العالمین کی کہ کائنات کے سب سے زیادہ باشرف اور باعظمت خاتون ہونے کے باوجود کبھی بھی نسبی عظمت اور شرافت پر اکتفا نہیں کیا، بلکہ ہر نیک عمل کو اچھے طریقے سے انجام دیا اور خواتین عالم کے لیے نمونہ عمل قرار پائی۔ آپ کی سیرت ان تمام خواتین عالم کو دعوت فکر دیتی ہے جو دوسروں کے کمالات اور نسبی شرافت اور عظمت پر اکتفا کرتے ہوئے نیک کاموں کی انجام دہی سے کتراتی ہیں۔ حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کائنات کی عظیم ہستیوں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی، حضرت علی علیہ السلام کی ہمسر اور جناب حسنین علیہ السلام کی مادر گرامی ہیں۔ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کی خوشنودی کو اللہ کی خوشنودی اور آپ کی ناراضگی کو اللہ کی ناراضگی قرار دے دیا ہے۔ آپ کی حیات مبارک عبادت، سخاوت، شرافت، شجاعت، اطاعت، جد و جہد، زہد و تقوی اور جہاد سے پر ہے۔ آپ نے اپنی مختصر اور با مقصد زندگی نبوت و رسالت اور امامت کے دفاع میں گزاری۔ آپ کی زندگی کو جس شخص نے بھی جس رخ سے دیکھا اسے اس میں کمال نظر آیا۔ آپ نے راہ الہی میں سب کچھ قربان کر دیا اور اللہ کی خوشنودی کو ہر چیز پر ترجیح دی۔ آپ نبی، رسول یا امام تو نہ تھیں، لیکن آپ میں وہ تمام صفات موجود تھے جو کسی بھی الہی شخصیت میں موجود ہونے چاہیے۔ آپ جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک تھی، وہیں تمام خواتین کے لیے نمونہ عمل اور عالمین کی خواتین کی سردار تھی۔ وہ فاطمہ جن کی تعظیم کو پیغمبر اکرم کھڑے ہو جاتے تھے، رسول کے جانے کے بعد اہل زمانہ کا رخ ان کی طرف سے پھر گیا، ان پر طرح طرح کے ظلم ہونے لگے۔ حضرت علی بن ابی طالب علیہ السلام کی خلافت چھین لی گئی، جبر و تشدد سے کام لیا جانے لگا۔ انتہا یہ ہوئی کہ سیدہ عالم کے گھر پر لکڑیاں جمع کر دی گئیں اور آگ لگائی جانے لگی، اور ہر ایک کی زبان پر بس ایک فقرہ جاری تھا، کاش یہ دن دیکھنے سے پہلے ہم دار بقا کی طرف روانہ ہو جاتے، کیونکہ فاطمہ کی مصیبت ہمارے دلوں کو پارا پارا کر رہی ہے اور ہماری آنکھوں کو خون کے آنسو رلا رہی ہے۔ یہ ایسی مصیبت تھی کہ فاطمہ اس مصیبت سے روز بروز لاغر و ناتواں ہوتی جا رہی تھی اور ہر دن مصیبت میں گزار رہی تھی۔ آپ کا اٹھنا بیٹھنا دشوار ہو گیا تھا۔ آپ صرف 18 سال کی عمر میں عصا کا سہارا لے کر اٹھتی بیٹھتی تھی اور برابر چشم مبارک سے آنسوؤں کا سیلاب جاری ہوتا اور ڈبڈبائی ہوئی بھری ہوئی آنکھوں سے کہہ رہی تھی، ہائے بابا، آپ کی جدائی فاطمہ کو ایسا ضعیف و ناتواں کر دیا کہ طاقت بالکل جاتی رہی، اور آپ کے بعد اس ناتوانی کا کوئی حامی و مددگار باقی نہ رہا۔ اے بابا، آپ کے بعد مجھ پر وہ مصیبتیں پڑیں کہ اگر دنوں پر پڑتی تو وہ کالی رات میں تبدیل ہو جاتے۔ اسی غم میں شہزادی عالمیان 3 جمادی الثانی کو اس دنیا سے رخصت ہو گئی۔ حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی وصیت کے مطابق آپ کا جنازہ رات کی تاریکی میں اٹھایا گیا۔ امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ السلام نے تجہیز و تکفین کا انتظام کیا۔
صرف بنی ہاشم، سلمان فارسی، مقداد، عمار جیسے مخلص و وفادار اصحاب کے ساتھ نماز جنازہ پڑھا کر دفن کر دیا گیا۔